دنیا کی بہترین بیٹری وارٹا جو مرسڈیز بینز BMW آڈی لینڈ روور اور کافی ساری یورپین گاڑیوں میں استعمال ہوتی ہے، یہ واجد سنس پہ اویلیبل ہے۔ اب ہم متلو میڈ ان ترکی اور 1944 سے یہ بیٹری بنا رہے ہیں اور ترکی کی نمبر 1 کمپنی ہے اور یہ بھی واجد سنس پہ اویلیبل ہے۔ انرجائزر ایک بہت پرانا نام اور ریلائبل، یہ بھی میڈ ان جرمنی ہے اور واجد سنس پہ دستیاب ہے۔ یہ بھی مرسڈیز بینز BMW آڈی لینڈ روور اور تمام یورپین گاڑیوں میں فٹ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس Acdelco میڈ ان کوریا، یہ بھی دستیاب ہے۔ Bosch میڈ ان جرمنی، میڈ ان اسپین ہم یہاں پہ بیچ رہے ہیں۔ کوریا میں SBK، Daewoo اور Hankook، یہ بھی ہمارے پاس آپ کو ملیں گی۔ اس کے علاوہ جو بیٹری ہیوی بائک میں استعمال ہوتی ہیں، ہیوی بائک کے لیے ہمارے پاس 7 امپیئر، 9 امپیئر، 12 امپیئر، 14 امپیئر، 18 امپیئر یہ بھی اویلیبل ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہائی کرینکنگ امپیئر میں آپٹیما بیٹری، یہ بھی ہم بیچ رہے ہیں۔ کسی بھی گاڑی کی بیٹری کی ضرورت ہو ہمارے پاس تشریف لائیں، ہم انشاءاللہ آپ کو اچھی بیٹری دیں گے۔ تھینک یو۔